أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما. ربي زدني علما. ربي زدني علما. پہلے چھ حلقوں کی کامیابی کے بعد آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے بہت پسند کیا اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے ذوق و شوق سے سنا اور اپنے ایمان کو منور کیا ہے، اپنے سینوں کو نور ایمان سے منور کیا ہے. آج ہم انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حلقہ سیون انکل حال کا احساس پیش کریں گے، جس میں نبوت اور رسالت کی چھاؤں میں بات کی جائے گی، جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت اور رسالت کے جو ادوار گزرے ہیں ان کا ذکر کریں گے. انشاءاللہ دل کی گہرائیوں سے سنیں گے تو بہت دل کو سکون ملے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے غار حرا کا ذکر کریں گے. غار حرا کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر شریف جب 40 برس کے قریب ہو چلی، اور اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اب تک کے تعاملات نے قوم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذہنی اور فکری فاصلہ بہت وسیع کر دیا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہائی محبوب ہو گئی. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ستوں اور پانی لے کر مکہ سے کوئی 2 میل دور کوہ حرا کے ایک غار میں جاتے. یہ ایک مختصر سا غار ہے جس کا طول 4 گز اور عرض 2.5 گز ہے. یہ نیچے کی جانب گہرا نہیں ہے، بلکہ ایک مختصر راستے کے باوجود بازو میں اوپر کی چٹائن کے باہم ملنے سے ایک کوتل کی شکل اختیار کیے ہوئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہاں تشریف لے جاتے تو حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ جاتی اور قریب ہی کسی جگہ موجود رہتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان بھر اس غار میں قیام فرماتے، آنے جانے والے مسکینوں کو کھانا کھلاتے اور باقی اوقات اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارتے. کائنات کے مشاہدہ اور اس کے پیچھے کار فرما قدرت نادر پر غور فرماتے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی قوم کے لچر، پوچ، شرکی عقائد اور وہمیات تصورات پر بالکل اطمینان نہ تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کوئی واضح راستہ متعین طریقہ اور افراد تفریح سے ہٹی کوئی ایسی راہ نہ تھی جس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اطمینان و نشرا قلب کے ساتھ رواں دواں ہو سکتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ تنہائی پسندی بھی در حقیقت اللہ کی تدبیر کا ایک حصہ تھی. اس طرح اللہ تعالیٰ آپ کو آنے والے کار عظیم کے لیے تیار کر رہا تھا. در حقیقت جس روح کے لیے بھی یہ مقدر ہو کہ وہ انسانی زندگی کے حقائق پر اثر انداز ہو، ان کا رخ بدل ڈالے، اس کے لیے ضروری ہے کہ زمین کے مشاغل، زمین کے شور، لوگوں کے چھوٹے چھوٹے ہم و غم کی دنیا سے کٹ کر کچھ عرصہ کے لیے الگ تھلگ خلوت نشین رہے. ٹھیک ہے، اسی سنت کے مطابق جب اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو امانت کبریا کا بوجھ اٹھانے، روئے زمین کو بدلنے اور خط تاریخ کو موڑنے کے لیے تیار کرنا چاہا، تو رسالت کی ذمہ داری عائد کرنے سے 3 سال پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خلوت نشینی مقدر کر دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس خلوت میں 1 ماہ تک کائنات کی آزاد روح کے ساتھ ہم سفر رہتے، اور اسی
اسی وجود کے پیچھے چھپے ہوئے غیب کے اندر تدبر فرماتے، تاکہ جب اللہ تعالیٰ کا اذن ہو تو اسے غیب کے ساتھ تعامل کیے مستعد رہے۔ پھر جبرائیل علیہ السلام وحی لاتے ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے، جبریل امین وحی لاتے ہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 40 برس ہو گئی، اور یہی سن کمال ہے، اور کہا جاتا ہے کہ یہی پیغمبروں کی بعثت کی عمر ہے، تو زندگی کے افق پارہ سے آثار نبوت چمکنا اور جگمگانا شروع ہوئے۔ یہ آثار خواب تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی خواب دیکھتے، وہ سپیدہ صبح کی طرح نمودار ہوتا۔ اس سالت پر 6 ماہ کا عرصہ گزر گیا، جو مدت نبوت کا 46واں حصہ ہے، اور کل مدت نبوت 23 برس ہے۔ اس کے بعد جب حرا میں خلوت نشینی کا 3را سال آیا، تو اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ روئے زمین کے باشندوں پر اس کی رحمت کا فضان ہو، چنانچہ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت سے مشرف کیا، اور حضرت جبریل علیہ السلام کو قرآن مجید کی چند آیات دے کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بھیجا۔ دلائل اور قرآن پر ایک جامع نگاہ ڈال کر حضرت جبرائیل علیہ السلام کے تشریف آوری کے اس واقعے کی تاریخ معین کی جا سکتی ہے۔ ہماری تحقیق کے مطابق یہ واقعہ رمضان المبارک کی 21 تاریخ کو 2 شنبہ کی رات پیش آیا۔ اس روز اگست کی 10 تاریخ تھی، اور 610 عیسوی تھا۔ قمری حساب سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 40 سال 6 مہینے 12 دن، اور شمسی حساب سے 39 سال 3 مہینے 22 دن تھی۔ آغاز وحی کا مہینہ اور دن تاریخ، مورخین میں بڑا اختلاف ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی مہینے شرف نبوت اور اعزاز وحی سے سرفراز ہوئے۔ بیشتر سیر نگار کہتے ہیں کہ یہ ربیع الاول کا مہینہ تھا، لیکن ایک گروہ کہتا ہے کہ یہ رمضان کا مہینہ تھا۔ بھائی یہ بھی کہتے ہیں کہ رجب کا مہینہ تھا۔ دوسرا اقوال زیادہ صحیح ہے کہ یہ رمضان کا مہینہ تھا، کیوں نہ کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ ہی وہ بابرکت مہینہ ہے جس میں قرآن کریم نازل کیا گیا، اور ارشاد ہے ان انزلناہ فی لیلۃ القدر، یعنی ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا، اور معلوم ہے کہ لیلۃ القدر رمضان میں ہے، اور یہی لیلۃ القدر اللہ تعالیٰ کی اسی ارشاد میں بھی مراد ہے، ان انزلنا فی لیلۃ المبارکۃ انکن منذرین، ہم نے قرآن مجید کو ایک بابرکت رات میں اتارا، ہم لوگوں کو عذاب کے خطرے سے آگاہ کرنے والے ہیں۔ دوسرے قول کی ترجیح کی یہ وجہ یہ بھی ہے کہ حرا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام ماہ رمضان میں ہوا کرتا تھا، اور معلوم ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حرا ہی میں تشریف لاتے تھے۔ جو لوگ رمضان میں نزول وحی کے آغاز کے قائل ہیں، ان میں پھر اختلاف ہے کہ اس دن رمضان کی کون سی تاریخ تھی۔ بعض 7 کہتے ہیں، بعض 17 اور بعض 18۔ علامہ خضری کا اصرار ہے کہ یہ 17ویں تاریخ تھی۔ میں نے 21 تاریخ کو اس بنا پر ترجیح دی ہے، حالانکہ مجھے اس کا کوئی قائل نظر نہیں آیا۔ کہ بیشتر سیرت نگاروں کا اتفاق ہے کہ آگ کی بحثیت 2 شنبہ کے روز ہوئی تھی، اور اسی تائید ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس روایت سے بھی ہوتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 2 شنبہ کے دن روزے کی بابت دریافت کیا گیا، تو آپ نے فرمایا کہ یہ وہ دن ہے جس میں میں پیدا ہوا، اور جس میں مجھے پیغمبر بنایا گیا، یا جس میں مجھ پر وحی نازل کی گئی، اور اس سال رمضان میں 2 شنبہ کا دن 7، 14، 21 اور 27 تاریخوں کو پڑا تھا۔
ادھر صحیح روایت ہے سے یہ بات ثابت اور معین ہے کہ لیلت القدر رمضان کے آخری عشرے کے تاک راتوں میں بڑھتی ہے اور انہی تاک راتوں میں منتقل بھی ہوتی رہتی ہے. اور اب ایک طرف اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد دیکھتے ہیں کہ ہم نے قرآن مجید کو لیلت القدر میں نازل کیا, دوسری طرف ابو قتادہ کی یہ روایت دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو شنبہ کے روز مبعوث فرمایا گیا, تیسری طرف تقویم کا حساب دیکھتے ہیں کہ اس سال رمضان میں دو شنبہ کا دن کن کن تاریخ میں پڑا تھا, تو متعین ہو جاتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بحیثیت بعثت 21 رمضان کی رات میں ہوئی, اس لیے یہی نزول وحی کی پہلی تاریخ ہے. آئیے آپ ذرا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی زبانی سے اس واقعے کی تفصیلات سنیں. ابو انوار لاہوت کا ایک ایسا شعلہ تھا جس سے کفر و ضلالت کی تاریخیں چھٹتی چلی گئیں, یہاں تک کہ زندگی کی رفتار بدل گئی اور تاریخ کا رخ پلٹ گیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی ابتدا نیند میں اچھے خواب سے ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی خواب دیکھتے تھے وہ سپیدہ صبح کی طرح نمودار ہوتا تھا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہائی محبوب ہوگی, چنانچہ آپ غارِ حرا میں خلوت اختیار فرماتے اور کئی کئی رات گھر تشریف لائے بغیر مصروف عبادت رہتے. اس کے لیے آپ توشہ لے جاتے, پھر توشہ ختم ہونے پر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس واپس آتے اور تقریباً اتنے ہی دنوں کے لیے پھر توشہ لے جاتے, یہاں تک کہ آپ کے پاس حق آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم غارِ حرا میں تھے, یعنی آپ کے پاس فرشتہ آیا اور اس نے کہا پڑھو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. آپ فرماتے ہیں کہ اس پر اس نے مجھے پکڑ کر اس زور سے دبایا کہ میری قوت نچھڑ دی, پھر چھوڑ کر کہا پڑھو. میں نے کہا میں پڑھا ہوا نہیں. اس نے دوبارہ پکڑ کر دبوچا, پھر چھوڑ کر کہا پڑھو. میں نے کہا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. اس نے تیسری بار پکڑ کر دبوچا, پھر چھوڑ کر کہا اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم. پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا انسان کو لوتھڑے سے, انسان کو لوتھڑے سے پیدا کیا, پڑھو اور تمہارا رب نہایت کریم ہے. ان آیات کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلٹے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل دھک دھک کر رہا تھا. حضرت خدیجہ بنت خویلد کے پاس تشریف لائے اور فرمایا, مجھے چادر اوڑھا دو, مجھے چادر اوڑھا دو. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چادر اوڑھا دی, یہاں تک کہ خوف جاتا رہا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو واقعے کی اطلاع دیتے ہوئے فرمایا, یہ مجھے کیا ہو گیا ہے, مجھے تو اپنی جان کا ڈر لگتا ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا فرمایا, قطعاً نہیں, با خدا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ رسوا نہ کرے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صلہ رحمی کرتے ہیں, درد مندوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں, تہی دوستوں کا بندوبست کرتے ہیں, مہمان کی مہمان نوازی کرتے ہیں اور حق کا مصاب پر اناج کرتے ہیں. اس کے بعد حضرت خدیجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچیرے بھائی ورقہ بن نوفل بن اسد بن عبد العزیٰ کے پاس لے گئی. ورقہ دور جہالیت میں عیسائیت ہو گئے تھے اور عبرانی میں لکھنا جانتے تھے, چنانچہ عبرانی زبان میں حسب توفیق الہی انجیل لکھتے تھے. اس وقت بہت بوڑھے اور نابینا ہو چکے تھے. ان سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا, بھائی جان, آپ اپنے بھتیجے کی بات سنیے.
ورقا نے کہا بھتیجا تم کیا دیکھتے ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ دیکھا تھا بیان فرمایا. اس پر ورقا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا یہ تو وہی ناموس ہے جسے اللہ نے موسیٰ پر نازل کیا تھا. کاش میں اس وقت توانا ہوتا، کاش میں اس وقت زندہ ہوتا جب آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا تو کیا یہ لوگ مجھے نکال دیں گے؟ ورقہ نے کہا ہاں، جب بھی کوئی آدمی اس طرح کا پیغام لاتا ہے جیسا تم لائے ہو تو اس سے ضرور دشمنی کی گئی، اور اگر میں نے تمہارا زمانہ پا لیا تو تمہاری زبردست مدد کروں گا. اس کے بعد ورقہ جلد ہی فوت ہو گئے، وہ وہی رک گئی. طبری اور ابن شام کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ اچانک وحی کی آمد کے بعد غار حرا سے نکلے تو پھر واپس آ کر اپنی بقیہ مدت قیام پوری کی اور اس کے بعد مکہ تشریف لائے. طبری کی روایت سے آپ کے نکلنے کے سبب پر بھی روشنی پڑتی ہے. روایت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کی آمد کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا اللہ کی مخلوق میں شاعر اور پاگل سے بڑھ کر میرے نزدیک کوئی قابل نفرت نہ تھا، میں شدت نفرت سے ان کی طرف سے دیکھنے کی تاب نہ رکھتا تھا. اب جو وہی آئی تو میں نے اپنی جی میں کہا کہ یہ ناکارہ یعنی خود آپ شاعر یا پاگل ہیں، میرے بارے میں قریش ایسی باتیں کیوں کبھی نہ کہہ سکیں گے؟ میں پہاڑ کی چوٹی پر جا رہا ہوں، وہاں سے اپنے آپ کو نیچے لٹکا دوں گا اور اپنا خاتمہ کر لوں گا اور ہمیشہ کے لیے راحت پا جاؤں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرماتے ہیں کہ میں یہی سوچ کر نکلا جب پیچ پہاڑ پر پہنچا تو عثمان سے ایک آواز سنائی دی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم اللہ کے رسول ہو اور میں جبرائیل ہوں. آپ کہتے ہیں کہ میں نے آسمان کی طرف اپنا سر اٹھایا، دیکھا تو جبرائیل علیہ السلام ایک آدمی کی شکل میں افق کے اندر پاؤں جمائے کھڑے ہیں اور کہہ رہے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم رکیے، آپ رسول ہیں اور میں جبرائیل ہوں. آپ فرماتے ہیں کہ میں وہیں ٹھہر کر جبرائیل علیہ السلام کو دیکھنے لگا اور اسی شکل نے مجھے دنیا سے غافل کر دیا، اور اب میں نہ آگے جا رہا تھا نہ پیچھے، البتہ اپنا چہرہ آسمان کے افق میں گھما رہا تھا، اور اس کے بعد اس کے جس گوشے پر بھی میری نظر پڑتی تھی جبرائیل اسی طرف دکھائی دیتے تھے. میں مسلسل کھڑا رہا، نہ آگے بڑھتا تھا نہ پیچھے، یہاں تک کہ ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میری تلاش میں اپنے قاصد بھیجا اور وہ مکہ تک جا کر پلٹ آئے، لیکن میں اپنی جگہ کھڑا رہا. پھر جبرائیل چلے گئے اور میں اپنے اہل خانہ کی طرف پلٹا اور ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچ کر ان کی ران کے پاس انہیں پر ٹیک لگا کر بیٹھ گیا. انہوں نے کہا ابو القاسم آپ کہاں تھے؟ با خدا میں نے آپ کی تلاش میں آدمی بھیجے اور وہ مکہ تک جا کر واپس آ گئے. اس کے جواب میں یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ دیکھا تھا انہیں بتا دیا. انہوں نے کہا چچا کے بیٹے، آپ خوش ہو جائیے اور آپ ثابت قدم رہیے، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، میں امید کرتی ہوں کہ آپ اس امت کے نبی ہوں گے. اس کے بعد ورقہ بن نوفل کے پاس گئیں، انہیں ماجرا سنایا. انہوں نے کہا قدوس قدوس، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں ورقہ کی جان ہے، ان کے پاس وہی ناموس اکبر آیا ہے جو موسیٰ کے پاس آیا کرتا تھا، یہ اس امت کے نبی ہیں، اس سے کہو کہ ثابت قدم رہیں. اس کے بعد حضرت ختیجہ نے واپس آ کر آپ کو ورقہ کی بات بتائی. پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حرا میں اپنا قیام پورا کر لیا اور مکہ تشریف لائے تو آپ سے ورقہ نے ملاقات کی اور آپ کی زبانی تفصیلات سن کر کہا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، آپ اسی امت کے نبی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہی ناموس
اکبر آیا ہے جو موسیٰ کے پاس آیا تھا. اس کے بعد کچھ عرصے کے لیے وہی بند ہو جاتی ہے. وہی بات کہ وہی کہتے ہیں رہی یہ بات کہ وہی کتنے دنوں تک بند رہی, تو اس سلسلے میں ابن سعد نے ابن عباس سے ایک روایت نقل کی ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ یہ بندش چند دنوں کے لیے تھی اور سارے پہلوؤں پر نظر ڈالنے کے بعد یہ بات رائے حج بلکہ یقینی معلوم ہوتی ہے اور جو مشہور ہے کہ وہی کی بندش 3 سال یا 2.5 سال تک رہی تو یہ قتل صحیح نہیں. البتہ یہاں دلائل پر بحث کی گنجائش نہیں ہے کہ ہم اس پہ بحث کریں. وہی کہ اس بندش کے عرصے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حزین و غمگین رہے اور آپ پر حیرت و استعجاب طاری رہا. چنانچہ صحیح بخاری کتاب التعمیر کی روایت سے ہے کہ وہی بند ہو گئی جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر غمگین ہوئے کہ کئی بار بلند و بالا پہاڑ کی چوٹیوں پر تشریف لے گئے کہ وہاں سے لڑک جائیں, لیکن جب کسی پہاڑ کی چوٹی پر پہنچتے کہ اپنے آپ کو لڑکھا لیں تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نمودار ہوتے اور فرماتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے رسول برحق ہیں اور اس کی وجہ سے آپ کا اضطراب تھم جاتا, نفس کو قرار آ جاتا اور آپ واپس آ جاتے. پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی کی بندش طول پکڑ جاتی تو آپ پھر اسی جیسے حکام کرنے کے لیے نکلتے, لیکن جب پہاڑ کی چوٹی پر پہنچتے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نمودار ہو کر پھر وہی بات دہراتے. تو اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام دوبارہ وہی لاتے ہیں. حافظ ابن حجر فرماتے ہیں کہ یعنی وہی کے چند روز بندش اس لیے تھی کہ تاکہ آپ پر خوف طاری ہو گیا تھا, وہ رخصت ہو جائے اور دوبارہ وہی کی آمد کا شک کو انتظار پیدا ہو جائے. چنانچہ جب حیرت کے سائے سکڑ گئے, حقیقت کے نقوش پختہ ہو گئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یقینی طور پر معلوم ہو گیا کہ آپ خدا بزرگ و برتر کے نبی ہو چکے ہیں اور آپ کے پاس جو شخص آیا تھا وہ وہی کا سفیر اور آسمانی خبر کا ناقل ہے, اور اس طرح وہی کے لیے آپ شوق و انتظار اس بات کا ضامن ہو گیا کہ اللہ بھائی آپ کی وہی کی عمل پر آپ ثابت قدم رہیں گے اور اسی بوجھ کو اٹھا لیں گے. تو حضرت جبرائیل علیہ السلام دوبارہ تشریف لائے. صحیح بخاری میں حضرت جابر بن عبداللہ سے مروی ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی بندش وہی کا واقعہ سنا. آپ فرماتے تھے میں چلا جا رہا تھا مجھے اچانک آسمان سے ایک آواز سنائی دی. میں نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہی فرشتہ جو میرے پاس ہیرا میں آیا تھا آسمان و زمین کے درمیان ایک کرسی پر بیٹھا ہے. میں اس سے خوف زدہ ہو کر زمین کی طرف جا چکا. پھر میں نے اپنے اہل خانہ کے پاس آ کر کہا مجھے چادر اوڑھ دو, مجھے چادر اوڑھ دو. انہوں نے مجھے چادر اوڑھ دی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یا ایھا المدثر ورجز فہجر تک نازل فرمائی. پھر نزول وحی میں گرمی آ گئی اور وہ پائے نازل ہونے لگیں. ان میں وحی کو ہم چاندے کی اقسام تقسیم کرتے ہیں تاکہ واضح رہے. اب آپ سلسلہ بیان سے ذرا ہٹ کے بعد رسالت نبوت کی حیات مبارکہ کی تفصیلات شروع کرنے سے پہلے وحی کی اقسام کا ذکر کر دینا چاہتے ہیں, کیونکہ یہ رسالت کا مصدر اور دعوت کی کمک ہے. علامہ ابن قیم نے وحی کے عصب ذیل مراتب ذکر کیے ہیں. سچا خواب, اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی کی ابتدا ہوئی. فرشتہ آپ کو دکھلائی دیے بغیر آپ کے دل میں بات ڈال دیتا تھا. مثلا نبی کا ارشاد فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم ان روح القدوس
نص في الروح أنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب ولا يحملنكم اتباع الرزق على أن تطلبوا بمعصية الله فإن ما عند الله لا ينال إلا بطاعة الرسول. روح قدس نے میرے دل میں یہ بات پھونکی کہ کوئی نفس مر نہیں سکتا یہاں تک کہ اپنا رزق پورا حاصل کر لے. بس اللہ سے ڈرو اور طلب میں اچھائی اختیار کرو اور رزق کی تاخیر تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کرے کہ تم اسے اللہ کی معصیت سے ذریعے تلاش کرو, کیونکہ اللہ کے پاس جو کچھ ہے وہ اس کی اطاعت کے بغیر حاصل نہیں کیا جا سکتا. قریش نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آدمی کی شکل اختیار کر کے آپ کو مخاطب کرتا. فرشتہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آدمی کی شکل اختیار کر کے آپ کو مخاطب کرتا, پھر جو کچھ وہ کہتا اسے آپ یاد کر لیتے. اس صورت میں کبھی کبھی صحابہ بھی فرشتے کو دیکھتے تھے. آپ کے پاس وہی گھنٹی کی ٹن ٹنانے کی طرح آتی تھی, وہی کی یہ سب سے سخت صورت ہوتی تھی. اس صورت میں فرشتہ آپ سے ملتا تھا اور وہی آتی تھی تو سخت جاڑے کے زمانے میں بھی آپ کی پیشانی سے پسینہ پھوٹ پڑتا تھا اور آپ اٹھنے پر سوار ہوتے تو وہ زمین پر بیٹھ جاتی. ایک بار اس طرح وہی آئی کہ آپ کی ران حضرت زید بن ثابت کی ران پر تھی. تو اس پر اس قدر گرام بار ہوئی کہ معلوم ہوتا تھا کہ ران کچل جائے گی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرشتوں کو اس کی اصلی اور پیدائشی شکل میں دیکھتے تھے اور اسی حالت میں وہ اللہ تعالیٰ کی حسب مشیت آپ کی طرف وحی کرتا تھا. یہی صورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دو مرتبہ پیش آئی, جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورۃ النجم میں فرمایا ہے. وہ وحی جو آپ پر معراج کی رات نماز کی فرضیت وغیرہ کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے اس وقت فرمائی جب آپ آسمانوں کے اوپر تھے. فرشتے کے واسطے کے بغیر اللہ تعالیٰ کی آپ سے حجاب میں رہ کر براہ راست گفتگو, جس سے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے گفتگو فرمائی تھی, وہی کہ یہ صورت موسیٰ علیہ السلام کے لیے نص قرآنی سے قطعی طور پر ثابت ہے, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس کا ثبوت قرآن کی بجائے معراج کی حیثیت میں ہے. بعض لوگوں نے ایک ٹھوس شکل کا بھی اضافہ کیا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ روح بغیر حجاب کے گفتگو کرے, لیکن یہ ایسی صورت ہے جس کے بارے میں سلف سے لے کر حلف تک اختلاف چلا آیا ہے. اس کے بعد تبلیغ کا حکم اور اس کے سورۃ المدثر کی ابتدائی آیات یا ایھا المدثر سے لے کر والی ربی کا فاصبر تک میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی حکم دیے گئے جو بظاہر تو بہت مختصر اور سادہ ہیں لیکن حقیقتاً بڑی دور رس مقاصد پر مشتمل ہیں اور رائقات پر ان کی گہرے اثرات مرتب ہوئے ہیں. چنانچہ انداز کے آخری منزل یہ ہے کہ عالم وجود میں اللہ کی مرضی کے خلاف جو بھی چل رہا ہو اسے اس کے پرخطر انجام سے آگاہ کر دیا جائے, اور وہ بھی اس طرح کے عذاب الہی کے خوف سے اس کے دل و دماغ میں ہلچل اور اتھل پتھل مچ جائے. رب کی بڑائی اور کبریائی بجا لانے کے آخری منزل یہ ہے کہ روئے زمین پر کسی اور کی کبریائی یا برقرار نہ رہنے دی جائے بلکہ اس کی شوکت توڑ دی جائے اور اسے الٹ کر رکھ دیا جائے, یہاں تک کہ روئے زمین پر صرف اللہ کی بڑائی اور باقی رہے. کپڑے کی پاکی اور گندگی سے دوری کی آخری منزل یہ کہ ظاہر و باطن کی پاکی اور
تمام شعائب اولاد سے نفس کی صفائی کے سلسلے میں اس حد کمال کو پہنچ جائیں جو اللہ تعالیٰ کی رحمت گھنے سائے میں اس کی حفاظت و نگہداشت اور ہدایت نور کے تحت ممکن ہے. یہاں تک کہ انسانی معاشرے کا ایسا اعلیٰ ترین نمونہ بن جائیں کہ آپ کی طرف تمام قلب سلیم کھینچتے چلے جائیں اور آپ کی ہیبت اور عظمت کا احساس تمام گنج و دلوں کے ہو جائے اور اس طرح ساری دنیا مواقفیت یا مخالفت میں آپ کے گرد مرتکز ہو جائے. احسان کر کے اس پر کثرت نہ چاہنے کی آخری منزل یہ ہے کہ آپ نے جد و جہد اور کارناموں کو بڑھائی اہمیت نہ دیں بلکہ ایک کے بعد دوسرے عمل کے لیے جد و جہد کرتے جائیں اور بڑھ رہے پیمانے پر فرمانی اور جد و مشقت کے کر کے اسے اسی معنی میں فراموش کرتے جائیں کہ یہ ہمارا کوئی کارنامہ ہے, یعنی اللہ کی یاد اس سے اور اس کے سامنے جو ابتدائی ہی کا احساس اپنے جد و مشقت کے احساس پر غالب رہے. آخری آیت میں اشارہ ہے کہ اللہ کی طرف دعوت کا کام شروع کرنے کے بعد مومنین کی جانب سے مخالف احتجاج ہنسی اور ٹھٹھے کی شکل میں اظہار آسانی سے لے کر آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو قتل کرنے اور آپ کے گرد جمع ہونے والے اہل ایمان کو نیست و نابود کرنے تک کی بھرپور کوشش ہوں گی اور آپ کو اس سے سبق کا پیش آئے گا. اس صورت میں آپ کو بڑی بامردگی اور پختگی سے صبر کرنا ہوگا, وہ بھی اس لیے نہیں کہ اس صبر کے بدلے کسی خزے نفسانی کے اصول کی توقع ہو بلکہ محض اپنے رب کی مرضی اور اس کے دین کی سر بلندی کے لیے. والی ربی کا فصبر اللہ اکبر, یہ عقائد اپنی بظاہری شکل میں کتنی سادہ اور مختصر ہے, ان کے الفاظ کی بندش کتنی پرسکون اور پرکشش نغمہ لیے ہوئے ہیں, لیکن عمل اور مقصد کے لحاظ سے یہ احکامات کتنی بھاری ہیں, کتنے باعظمت اور کتنے سخت ہیں اور ان کے نتیجے میں کتنی سختی جو مکھی آندھی بپاک ہوگی جو ساری دنیا کی گوشے گوشے کو ہلا کر اور ایک کو دوسرے سے گت کر رکھ دے گی. انہی مذکورہ آیات میں دعوت تبلیغ کا مواد بھی موجود ہے. انداز کا مطلب ہی یہی ہے کہ بنی آدم کے کچھ اعمال ایسے ہیں جن کا انجام برا ہے اور یہ سب کو معلوم ہے کہ اس دنیا میں لوگوں کو نہ تو ان کے سارے اعمال کا بدلہ دیا جاتا ہے نہ دیا جا سکتا ہے. اس لیے انداز کا ایک تقاضا ہے یہ بھی ہے کہ دنیا کی دونوں کے علاوہ ایک دن ایسا بھی ہونا چاہیے جس میں ہر عمل کا پورا پورا اور ٹھیک ٹھیک بدلہ دیا جا سکے. یہ قیامت کا دن جزا کا دن اور بدلے کا دن ہے, پھر اسی دن بدلے دیے جانے کا لازمی تقاضا ہے کہ ہم دنیا میں جو زندگی گزارے ہیں اس کے علاوہ وہ بھی ایک زندگی ہو. باقی آیات میں بندوں سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے وہ توحید خالص سے اختیار کریں, اپنے سارے معاملات اللہ کی کو سونپ دیں اور اللہ کی مرضی پر نفس کی خواہش اور لوگوں کی مرضی کو ترجیح دیں. اس طرح دعوت تبلیغ کے مواد کا خلاصہ یہ ہوا, پہلا توحید, دوسرا یوم آخرت پر ایمان, تیسرا تزکیہ نفس کا اہتمام یعنی انجام بدی تک لے جانے والے گندے اور فحش کاموں سے پرہیز اور فضائل و کمالات اور اعمال خیر پر کاربند ہونے کی کوشش, چوتھا اپنے سارے معاملات کو اللہ کی حوالگی سے سپردگی کرنا, پانچواں پھر اس سلسلے کی آخری کڑی یہ کہ یہ سب کچھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لا کر آپ کی عظمت, آپ کی باعظمت قیادت اور رشدہ ہدایت سے لبریز فرمودات کی روشنی میں انجام دیا جائے. پھر ان آیات کا مطلع اللہ بزرگ و برتر کی آواز میں ایک آسمانی ندا پر مشتمل ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس عظیم اور جلیل کام کے لیے اٹھنے اور نیند کی چادر پوشی اور بستر کی گرمی سے نکل کر جہاد و کفاہ اور صاف مشقت کے میدان میں آنے کے لیے کہا گیا.
یا ایوہ المدثر قم فانظر، اے چادر پوش اٹھو اور ڈرا گویا، یہ کہا جا رہا ہے کہ جسے اپنے لیے جینا ہے وہ تو راحت کی زندگی گزار سکتا ہے، لیکن آپ جو اس زبردست بوجھ کو اٹھا رہے ہیں تو آپ کی زندگی سے ایک تعلق آپ کو راحت سے کیا سروکار، آپ کو گرم بستر سے کیا مطلب، پرسکون زندگی سے کیا نسبت، راحت بخش ساز و سامان سے کیا واسطے؟ آپ اٹھ جائیے، اس کار عظیم کے لیے جو کچھ جو جواب آپ کا منتظر ہے اسے بارے گراں کے لیے جو آپ کی خاطر تیار ہے اٹھا جائے، جد و مشقت کے لیے، تکان اور محنت کے لیے اٹھ جائے کہ آپ نیند اور راحت کے وقت گزر چکا، اب آج سے پہم بیداری ہے اور طویل و پر مشقت جہاد ہے، اٹھ جائیے اور اس کام کے لیے مستعد اور تیار ہو جائیے۔ یہ بڑا عظیم اور پر ہیبت کلمہ ہے، اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پرسکون گھر گرم آغوش اور نرم بستر سے کھینچ کر تند و طوفان و تیز جھگڑوں کے درمیان اٹھا سمندر میں پھینک دیا، اور لوگوں کے ضمیر و زندگی کے ایک کی کشاشی کشاکش کے درمیان لا کھڑا کیا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ گئے اور 20 سال سے زیادہ عرصہ تک اٹھے رہے، راحت و سکون تجدید کر دیا، زندگی اپنے لیے اور اہل ایمال کے لیے نہ رہی، آپ اٹھے تو اٹھتے ہی کام اللہ کی طرف دعوت دینا تو، اور آپ نے یہ کمر توڑ بارے گرا اپنے شانے پر کسی دباؤ بغیر اٹھا لیا۔ یہ بوجھ تھا کہ اس روح زمین پر امانت کبریا کا بوجھ، ساری انسانیت کا بوجھ، سارے عقیدے کا بوجھ اور مختلف میدانوں میں جہاد و وفا کا بوجھ آپ نے 20 سال سے زیادہ عرصہ تک پہم اور ہمہ گیر ماہ مار کے رائی میں گزارے، بسر کی اور اس میں پورے عرصے میں، یعنی جب سے آپ نے وہ آسمانی ندائے جلیل سنی اور یہ گراں بار ذمہ داری پائی، آپ کو کوئی ایسی حالت کسی دوسری حالت سے غافل نہ کر سکی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہماری طرف سے، ساری انسانیت کی طرف سے بہترین جزا دی۔ اگلے صفحات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس طویل اور پر مشقت جہاد کا ایک مختصر سا خاکہ پیش کیا جائے گا، جن میں ہم ذکر کریں گے دعوت کے ادوار اور مراحل۔ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیغمبرانہ زندگی کو دو حصے میں تقسیم کر سکتے ہیں جو ایک دوسرے سے مکمل طور پر نمایاں اور ممتاز تھے۔ دو حصے یہ ہیں، مکی زندگی تقریباً 13 سال، مدنی زندگی 10 سال۔ مکی زندگی تقریباً 13 سال اور مدنی زندگی تقریباً 10 سال، پھر ان میں سے ہر حصہ کئی مرحلے پر مشتمل ہے، اور یہ مرحلے بھی اپنی خصوصیت کے اعتبار سے ایک دوسرے سے مختلف اور ممتاز ہیں۔ اس کا اندازہ آپ کی پیغمبرانہ زندگی کے دونوں حصوں میں پیش آنے والے مختلف حالات کا گہرائی سے جائزہ لینے کے بعد ہو سکتا ہے۔ مکی زندگی کو ہم 3 مرحلوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ پس پردہ دعوت کا مرحلہ 3 برس، اہل مکہ میں کھلا دعوت تبلیغ مرحلہ 4 سال، نبوت کے آغاز سے 10 سال کے آخر، مکہ کے بعد اسلام کی دعوت کی مقبولیت اور پھیلاؤ کا مرحلہ 10 سال نبوت کی، اور آخر سے ہجرت مدینہ تک مدینہ مدنی زندگی کے مراحل کی تفصیل اپنی جگہ آ جائے گی۔ تو آج یہاں تک کے لیے ہی کافی ہے، امید ہے کہ میں نے آپ کا بہت سا ٹائم لے گیا۔ تو آپ پھر ہم انشاءاللہ 8ویں حلقے میں تبلیغ کا پہلا حصہ پڑھیں گے، پہلا مرحلہ یعنی کافش تبلیغ پڑھیں گے انشاءاللہ۔ آپ ہمارے ساتھ جو ہی رہیے تاکہ ہر جو بھی نیکسٹ حلقہ آپ کے پاس پیش کیا جائے تو بلا خاموشی بغیر تاخیر کے آپ کے پاس پہنچ جائے۔ تو اس حاصل کرنے کے لیے آپ کو میرا چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا۔ میں
मैंने आज तक तो नहीं खा, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि आपका तसलसल ना टूटे, इसलिए आपसे कह रहा हूँ कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, ताकि ये मुसलसल एक तसलसल के साथ आप सुने और इस पर अमल करें। जब मैंने ये काम शुरू किया था तो मेरे जहन में ख्याल आया कि यार लोगों की हेल्प करें और लोग मुझे प्रमोट करेंगे तो YouTube से मुझे कुछ इनकम मिल जाएगी, जिससे मेरा गुजर बसर हो जाएगा। लेकिन ये काम इतना अजीम है, मुझे उस चीज़ की कोई कतन परवाह नहीं है। आप इसको लाइक करें, कमेंट्स करें, ना करें, मुझे इससे कोई सरोकार नहीं है। आज से मैं अपनी नीयत का दायरा कार तब्दील करता हूँ और ये कोशिश करता हूँ कि या बारी ताला, ये मैं तेरी रजा के लिए काम कर रहा हूँ और मुझे इसका अजर मुझे आखरत में दे दे, ताकि मुझे आखरत में जब ज़रूरत हो तो मेरे ये दोस्त जो सुनने वाले हैं ये भी मेरे साथ हो और मैं भी। या बारी ताला मुझे साबित कदम रखना और इस पर कायम रखना, ताकि मैं सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकम्मल तौर पर बयान कर सकूं और मेरा मेरे लिए आसानियाँ पैदा फरमा। या बारी ताला तू बहुत अजीम है, बहुत गफूर रहीम है। ठीक है दोस्तों, खुदा हाफिज़। इंशाल्लाह फिर हम आठवें हल्के के साथ आपको मिलेंगे इंशाल्लाह, बफजल खुदा। खुदा हाफिज़।